أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ستارے نہیں میری منزل، ستارے نہیں میری منزل، میں سب گناہ لارے کا سایہ، پر ایک طرف انجیل آل محمد، میں ایک طرف نجد البرگاہ کی مشہر، میں چودہ ستاروں کا پیرو، میں پروانہ احمد ابو صبح، جو شہر ہے انہوں میں سلونی سلونی کا چکا، میں دیوانہ باب شہر ہے انہوں ہوں، میں اساری گئے علامت کا پیرو، میں ہوں کربلا کا مہم، امام زمان کا سپاہی، میں راول علی خان، میں بے وطن عاشق مجیتان، میں اقبال کا شاہین، زمان و مکان کی حدود میں آگے کرائے، ستارے نہیں میری منزل، ستاروں کی منزل میں، ستاروں کی منزل میں، ستاروں کی منزل میں.